बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज दोस्तों, आपने अक्सर अहमदी हजरात की ज़ुबानी ये सुना होगा कि एक हदीस नबवी है कि एक वक़्त में 72 फ़िरके एक तरफ हो जाएंगे और एक फ़िरका जो नाजी होगा वो एक तरफ रह जाएगा। वो सब मिल के उसके खिलाफ होंगे। वो नाजी जो है वो जन्नती होगा, वो जो दूसरे हैं वो जहन्नमी होंगे। 1974 के अंदर जब अहमदियों को पाकिस्तान की हुकूमत ने गैर मुस्लिम करार दिया, तो इस बात को इस अहमदिया कल्ट ने काफ़ी उछाला कि अल्लाह के रसूल की ये बात पूरी हुई। और बाज़ पाकिस्तानी एक दो अखबारात नवाए वक़्त या जंग वगैरह या उस वक़्त की इमरूज़ अखबार ने कोई इस तरह की सुर्खियाँ भी लगाई कि सब फ़िरके एक तरफ हैं और एक अहमदिया या कादियानी ग्रुप जो है वो एक तरफ। तो इसको ये अपनी सदाकत का निशान, अपनी सच्चाई और हदीस के पूरा होने पर ये मुंतबिक करते रहे। लेकिन असल हकीकत की तरफ अगर हम आएँ तो हमें ये देखना पड़ेगा कि क्या वाकई ही मुसलमानों के 72 या 73, 72 या 73 सेक्ट्स हैं। जब आप इसकी तहकीक करेंगे तो आप हैरान होंगे कि इन जिस तरह हम फ़िरकों की बात करते हैं और जिनको हम फ़िरका कहते हैं, अगर हम उनका शुमार करें तो ये बात सैकड़ों में जा पहुंचती है। आज नहीं, उस वक़्त में। अब डिठाई या झूठ की कोई इंतहा नहीं होती। आप इसको जितना भी खींचना चाहें खींचते चले जाएं, लेकिन हकीकत जो होती है वो अटल होती है, अपनी जगह पे वो मुस्तहकम होती है। अब देखा जाए तो अहमदियों के अंदर ही उस वक़्त दो जाने पहचाने ग्रुप थे, एक लाहौरी और एक कादियानी। जैसे मुसलमानों के अंदर मुख्तलिफ ग्रुप बने, मिसाल कि एक अहले हदीस हैं और एक अहले सुन्नत हैं। अब अहले सुन्नत के अंदर भी बेशुमार ग्रुप बनते हैं। कोई अपने आप को बरेलवी कहलाता है, कोई देवबंदी कहलाता है, कोई नक्शबंदी है, कोई सोहरवर्दी है, मतलब यू नेम इट। लेकिन जब आप उनसे बात करेंगे वो कहेंगे जी ये आगे जो हम अपने अंदर से जो निकलते हैं और ले जाते हैं वो एक अलग बात है, लेकिन हैं हम अहले सुन्नत वल जमात, हम एक ही हैं। अब इसी तरह क्या ये कादियानी हजरात लाहौरी ग्रुप को ये कह सकते हैं कि कादियानी और लाहौरी एक हैं? क्योंकि 1974 के अंदर इन दोनों ग्रोहों को गैर मुस्लिम करार दिया गया था। किसी एक को नहीं दिया गया था, इन दोनों को दिया गया था। यह चीज याद रखने के काबिल है। जब आप ये देखेंगे तो फिर यकसर वो हदीस, वो बातें वो तब्दील हो जाती हैं, वो बिल्कुल वो नहीं रहती जो ये बयान करते हैं। क्योंकि पहली बात तो ये कि ये दो किसी एक को नहीं कहा गया, जबकि उसमें है कि वो एक होगा। या तो ये तस्लीम कर लें कि लाहौरी भी इनका हिस्सा है। दूसरी बात यह है कि इनका अपना लाहौरियों के बारे में कोई वाज़े मौक़िफ़ नहीं, कोई वाज़े स्टेटमेंट नहीं है आज तक के लाहौरियों की इनके नज़दीक हैसियत क्या है। अपने अंदर बात करते हुए उनको गैर मुबाय कहते हैं, यानी कि उन्होंने बैत नहीं की हुई। अच्छा, बैत नहीं की तो मकसद यह कि वो मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी साहब को वही कुछ तस्लीम करते हैं जो कि कादियानी ग्रुप करता है। अब जब आप लाहौरियों से पूछेंगे तो वो कहेंगे कि नहीं, हम मिर्ज़ा गुलाम अहमद साहब को वो नहीं मानते जो कादियानी मानते हैं।
اب یہ ایک اور مسئلہ آ گیا. ان کے نزدیک مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کا قطعی طور پہ سٹیٹس نبوت والا نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ ایک عام جیسے ریفارمرز ہوتے ہیں، مرزا صاحب کا درجہ جو ہے وہی ہے مجدد وغیرہ کا، ریفارمر کا. اب مرزا صاحب اپنے باتوں کے اندر نبی کا لفظ بھی استعمال کرتے ہیں، رسول کا بھی استعمال کرتے ہیں، مجدد بھی کہتے ہیں، اپنے آپ کو پرومسڈ مسیح بھی کہتے ہیں، امام مہدی بھی کہتے ہیں. اور یہ قادیانی گروپ جو ہے مرزا صاحب کو اب کھل کے یہ بات کہہ رہا ہے کہ مرزا صاحب جو ہیں وہ نبی ہیں. اب نبی ہیں اور نبی کو نہ ماننے والا ان کے نزدیک کافر ہے، جیسا کہ ان کے دوسرے خلیفہ اور ان کے چھوٹے بھائی مرزا بشیر احمد احمد ان کی کتب کے اندر واضح طور پر یہ چیز موجود ہے. لیکن یہ لاہوریوں کے بارے میں واضح کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دیتے کہ لاہوری ان کے نزدیک مسلمان ہیں، کافر ہیں یا احمدی ہیں. اگر وہ احمدی ہیں اور احمدیوں کا ہی ایک فرقہ ہیں تو پھر ان کو یہ بھی واضح کرنا پڑے گا کہ وہ مرزا صاحب کو نبی مانتے ہیں. اب جب کہ وہ نہیں مانتے تو بالکل وہ علیحدہ ہو جاتے ہیں، وہ بھی ایک فرقہ بن کے سامنے آ گئے. اب جب 74 کے اندر ان دونوں کو غیر مسلم قرار دیا گیا تو یہ کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ باقی سب ایک طرف تھے اور ایک اکیلا ادھر تھا؟ یہ تو دو تھے. گو آج اس احمدیت کے اندر 2 سے زائد، 3 سے زائد، 4 سے زائد ان کے اندر گروہ پیدا ہو چکے ہیں. موریشس میں، جرمنی میں، افریقہ میں. اب ان کا یہ کہنا کہ جی ہماری سچائی کا یہ معیار، ہماری سچائی کی یہ نشانی اور یہ ثبوت کہ سب ایک طرف. پہلی بات یہ ہے کہ آپ فرقوں کی، گروہوں کی ڈیفینیشن، تعریف تو کریں کہ کیا ہے. وہ تو سینکڑوں تک جا تعداد پہنچتی ہے. اگر آپ نے اسی حدیث کو لینا ہے جس کے الفاظ 72 اور 73 کے ہیں تو پھر مرزا صاحب کو اس وقت ظاہر ہونا چاہیے تھا، اس وقت بات کرنی چاہیے تھی اور ان کے ماننے والوں کو اس وقت کافر قرار دیا جانا چاہیے تھا یا جنتی، یہ اس کے اپنی حدیث کے مطابق بنتے باقی جہنم، جب ان کی تعداد بالکل 73 تھی. 73 جو ہے آج سے 600-700 سال پہلے کی بات ہے. اب یہ نہ تو واضح مرزا صاحب کو جو مجدد مانتے ہیں ان کے بارے میں یہ کوئی واضح بات کر رہے ہیں کہ ان کی حیثیت کیا ہے. ایک لفظ غیر مباح کہہ کر کہ انہوں نے بیعت نہیں کی. بیعت تو کسی اور بھی باقی ساری دنیا نے نہیں کی ہوئی مرزا صاحب کی. نہیں جی، لیکن یہ مرزا صاحب کو مانتے ہیں. سوال ہے کیا مانتے ہیں؟ مرزا صاحب کو وہ نہیں مانتے لاہوری جو قادیانی مانتے ہیں. قادیانی مرزا صاحب کو نبی مانتے ہیں، لاہوری مرزا صاحب کو ایک ریفارمر مانتے ہیں. سوال یہاں یہ اٹھ رہا ہے کہ کیا مرزا مسرور احمد صاحب اس حقیقت کو واضح کریں گے، اپنی بات بتائیں گے کہ ان کے نزدیک لاہوری گروپ جو ہے اس کا مقام کیا ہے، اس کو یہ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا ان کے نزدیک وہ مسلمان ہیں؟ کیا ان کے نزدیک وہ احمدیت میں شامل ہیں؟ کیا ان کے نزدیک وہ مرزا صاحب کے ہی ماننے والے جو قادیانیوں کا سٹیٹس ہے وہی ان کا ہے؟ اگر نہیں ہے تو ان کا سٹیٹس کیا ہے؟ وہ ان کو کس درجے میں رکھتے ہیں، ان کو کس کیٹیگری میں یہ رکھتے ہیں؟ یہ اگر آپ اس کا غور کریں اور آپ پتہ کر سکیں اپنے جماعت کے اکابرین سے تو شاید یہ بات جو ہے آپ پہ واضح ہو جائے کہ یہ جماعت جو ہے آپ کی جو در حقیقت ایک کلٹ ہے کس طرح سے دجل سے اور فریب سے کام لے رہا ہے. آخر میں یہ عرض کروں گا
کہ پلیز مرزا صاحب کی کتابیں پڑھیے، ضرور پڑھیے، اور بالکل تعصب سے بالا ہو کے یا شخصیت پرستی سے بالا ہو کر آپ ایک نیوٹرل ذہن کے ساتھ مرزا صاحب کی کتابیں پڑھیے، یقیناً حقیقت آپ پر آشکار ہوگی۔ آپ کا شکریہ، ہمارا سلسلہ جاری ہے۔